बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं डॉक्टर असलान खालिद साहब का और फैसल यूसुफ साहब का जो DGIT हैं और उनकी तमाम टीम जिन्होंने इसमें काम किया है, उसमें हमारे भी लोग हैं, सारे आप हैं, और ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही बड़ा काम हुआ है और मैं क्रेडिट आप सबको देता हूँ और आप सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने बड़े कम वक्त में इतना बड़ा काम कर दिया। और देखें ये सहूलत जो है, मीडिया भी यहाँ सारा मौजूद है, एक आम आदमी जो है ना, जिसके पास टाइम भी कम होता है और ये छोटे छोटे कामों की तरफ हम देखते नहीं है कि ये इसका सबसे जो बड़ा फ़ायदा मुझे नज़र आ रहा है ना कि ये रिश्वत ख़त्म करने के लिए बहुत बड़ा इतिहार शामिल होगा। क्योंकि देखें, मुझे पता है खुद भी, मैंने एज ए काउंसलर 83 से शुरू किया था, तो कहाँ कहाँ रिश्वत जाके देते हैं जब हम मुलाजमों को भेजते थे, तो इसमें तो कोई रिश्वत का कोई चांस ही कोई नहीं है। तो इसलिए ये एक बहुत बड़ा क्रेडिट है, ये नंबर 1। बाकी घर बैठे जो सहूलत है, और माशाल्लाह अब ख़वातीन बल्कि उनकी तादाद भी ज़्यादा है और वो पढ़ती भी ध्यान से हैं ज़्यादा, और हर घर में पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं और वो भी ये काम कर सकती हैं घर बैठे ही। सारे छोटे छोटे ये सारे जितने काम हैं, ये भी एक हर घर के लिए एक बहुत बड़ी सहूलत है। और जब ये लिंक करेंगे जिसमें प्राइवेट सेक्टर को भी ऑन बोर्ड लाएंगे, तो फिर इसमें जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी आएंगी। तो ये एक और मैं समझता हूँ कि और एक और बड़ा क्रेडिट बनेगा। और मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैंने चार्ज संभाला तो मैंने IT का पूछा तो कोई महकमा ही नहीं था। फिर मैंने महकमा क्रिएट किया, उसमें फ़ंड रखे। पहला साल जो था ना, ये जो प्रोजेक्ट है ना, ये मैंने इसका संगे बुनियाद रखा था, IT टावर था उसका नाम, संगे बुनियाद 3 जुलाई 2006 में रखा था। और उस वक्त उससे 1 साल 2005 में मैंने काम शुरू किया था। 1 साल पूरा काम इसलिए किया कि जहाँ आज ये टावर बना है ना, यहाँ पे सब्ज़ी मंडी थी सारी, तो मैं नहीं चाहता था गरीब लोगों को डिसलोकेट करें। इतने आड़ती हैं, इतने छोटे छोटे हैं जो इनका सामान उठाते हैं, तो पहले उनको एक मुतबादल जगह दी, उनको शिफ्ट किया, उनको वहाँ आबाद किया, फिर इसको खाली कराया हमने, और इसके साथ फिर और जगह भी हमने खाली कराई। और वो हमने सोचा कि बाद में अगर एक्सटेंशन करनी होगी या फिर हॉस्पिटल एक बहुत बड़ा, अब हम इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं वो 600 बेड का हॉस्पिटल और एमरजेंसी, और साथ एक हेलीपैड भी कोशिश कर रहे हैं कि जो एक्सीडेंट होते हैं ये मोटरवे या रिंग रोड के ऊपर हों, फौरी उनको ले आएँ हॉस्पिटल। तो ये आइंदा के लिए फ्यूचर प्रोजेक्ट है। तो उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है कि मैंने कहा कि सबसे आसान काम जो नंबर प्लेट्स हमने बनानी शुरू की। तो मैंने डिज़ाइन उसका जब आया तो मैंने खुद डिज़ाइन मंगवाया कैलिफोर्निया से, कि जिसका पंजाब के साथ तल्लुक़ इसलिए बनता था कि वो गंदम के दाने को हमने साथ रखा, उसकी बाकायदा हमने इमेज लिया, और उसके बाद फिर नंबर प्लेट्स पहले बननी शुरू हुई 2005 में, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता उसको फिर हम आगे की तरफ ले गए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब शहबाज शरीफ साहब आए, बाकी प्रोजेक्ट्स की तरह पहले उन्होंने रोक दिया इस प्रोजेक्ट को। फिर उनको बताया गया, हमारे चेयरमैन PND थे सलेमान गनी साहब, उन्होंने कहा जी ये तो चाइनीज़ गवर्नमेंट को हमने दिया था बिल्डिंग ठेके पे, तो वो बना रही है, और हमने एक बहुत बड़ी कंपनी है सिंगापुर की, रोड शोज़ भी हमने कर लिए थे। उस वक्त बड़ा था क्रेज़ ये कॉल सेंटर बनने हैं, तो उसके लिए हम इसके अंदर गुंजाइश रखी थी कि कॉल सेंटर बन जाए, ताकि लोगों को उस वक्त 7000 जॉब्स का हमने एस्टीमेट लगाया था कि मिल जाएंगी। तो वो जैसे बाकी उसने बंद कर दिया, ये आके बंद कर दिया, और गवर्नमेंट ऑफ चाइना ने इनके ऊपर केस कर दिया गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के ऊपर। फिर कोर्ट के अंदर 41 करोड़ रुपया शहबाज शरीफ की नलायकी की वजह से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को देना पड़ा, और फिर ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ। बड़ा ही अनफॉर्चुनेट था उस वक्त कि एक अच्छा प्रोजेक्ट बना हुआ चल रहा है, तो उसको आके इसने बंद किया, और उसका नुकसान ये हुआ कि 41 करोड़
روپیہ. اس کے بعد میں نے بڑی کوشش کی کہ ہم عدالت کے تھرو یہ 41 کروڑ تو اس سے منگوائیں نا کسی طریقے سے، لیکن بہرحال وہ نہیں ہو سکا. تو یہ بڑا ایک انفارچونیٹ پارٹ تھا. اچھا، اب اس میں یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں اس میں محکمہ ایکسائز ہے، بورڈ آف ریونیو ہے، اریگیشن کا آپ نے دیکھ لیا ہے، اور پھر ہیلتھ کا محکمہ ہے. اس میں خاص طور پہ ہیلتھ کارڈ کے حوالے سے جو عمران خان صاحب کا انیشیٹو ہے، فلیگ شپ پروگرام ہے، وہ بھی ایڈ کیا گیا ہے، اور اس کو پتہ چلے گا اس میں کہ اس کے اب کتنے پیسے رہ گئے ہیں اور کس ہاسپٹل میں وہ جا کے اپنا علاج کرے. اسی طرح محکمہ صنعت ہے، سیکرٹری صاحب بھی بیٹھے ہیں ادھر، اور ٹورزم ڈیولپمنٹ کے حوالے سے یہ بھی پتہ چل جائے گا. اگر آپ نے کہیں جانا ہے تو وہاں ہمارے جو ٹورزم کے جتنے وہاں ریسٹ ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، وہاں آپ بکنگ بھی کر سکتے ہیں. اگر کوئی ہوٹل آتا ہے ہمارے اس میں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. اب پرائیویٹ سیکٹر کو اگر ہم یہاں شامل کریں گے تو اس میں یہ فائدہ ہو جائے گا کہ اگر آپ نے بکنگ لینی ہے کوئی مری کی یا کسی اور ٹورسٹ ریزورٹ کی، اس میں وہ گلگت بلتستان بھی آ جائے گا. جی، وہ ایک پرائیویٹ سیکٹر کو انوالو کیا، 22,000 ہوٹل جس کے اوپر آ جائیں گے. چلو یہ تو پھر اور بڑا اچھا ہو جائے گا کہ آپ گھر بیٹھے ہی یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں. اسی طرح محکمہ ٹرانسپورٹ کے اندر ہے، اور فٹنس سرٹیفکیٹ بھی اگر لینا ہوگا. محکمہ تعلیم کے حوالے سے ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے، اور پنجاب سوشل پروٹیکشن اتھارٹی کے حوالے سے ہے. تو گویا کہ اور جس میں کہ لوکل گورنمنٹ کو اس لیے رکھا گیا ہے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے مثلا نکاح نامہ کہاں رجسٹر کرانا ہے، یا نکاح نامے کا فارم بھی آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے. جی، وہ اس پہ کلک ہو جائے گا، ویسے ہو جائے گا میرج سرٹیفکیٹ. اچھا، میرج سرٹیفکیٹ کے حوالے سے تو بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو آپ کو آپ کے وقت کو بچائیں گی، آپ کے پیسے کو بچائیں گی، اور ایفیشنسی بڑھے گی. اور پھر ہمارے جو ڈپارٹمنٹ ہیں یہ بڑا ٹائم کنزیومنگ ہے، اور وہ بھی پھر اس میں انوالو رہیں گے تو جو ڈلیوری سروس ہے وہ بڑی اچھی ہو جائے گی. اور جیسا کہ مجھے ابھی بتایا گیا ہے، انشاءاللہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹی سی ایس یا اور کسی جو پوسٹل سسٹم کوریئر سروس کے ذریعے، بلکہ یہ چیزیں ساری اگر گھر ان کو ڈلیور ہوں گی تو یہ ایک اور بڑا اچھا اس میں اضافہ ہوگا. تو آہستہ آہستہ اس کو آپ نے انشاءاللہ، آج تو ہم نے میڈیا کے آگے ساری چیزیں رکھی، تو اس کے بعد پھر آپ نے آگے اس کو انشاءاللہ تعالیٰ لے کے جانا ہے. تو میری دعا بھی یہی ہے، اور میں ایک دفعہ پھر آپ کو خراج تحسین سب کو پیش کرتا ہوں. اور ہمارے لاما صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، میں ان کو کہوں گا کہ ادھر آ کے سب کے لیے اور ان کے لیے، اور اس جو اچھا کام کیا ہم نے اس کے لیے دعا کریں. ادھر آ کے ادھر ہی مائک دے دیں. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما، اس کو ہر قسم کے فتنوں سے، دہشت گردی سے محفوظ فرما. اے اللہ جو انہوں نے ہمارے ساتھیوں نے کام کیا ہے، اے اللہ ان کی اس کاوش کو قبول فرما. اے اللہ جیسے کہ ہمارے چودھری پرویز رائی صاحب نے ختم نبوت کا خانہ نکاح فارم کے اندر داخل کیا ہے، اے اللہ ان کو بھی اپنی طرف سے جزائے خیر عطا فرما. اے اللہ ان سے بھی پوری زندگی نیکی کا کام لیتا رہے. اے اللہ ہمارے اس ملک پاکستان کی حفاظت فرما. اے اللہ سیلاب میں کئی کروڑ انسان متاثر ہوئے ہیں، ربا ان کی غیبی مدد فرما، ان کی غیبی مدد فرما. ہمیں بھی ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک. آمین الہی آمین. اب تقریب کے آخر میں گزارش کروں گا منسٹر آئی ٹی سے کہ وہ آج کے ہمارے مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی صاحب کو یادگاری شیلڈ دیں.
اور سر انشاءاللہ آپ کی قیادت میں ہم لوگ نئی منزلیں سر کریں گے, نئے سنگمی طے کریں گے. پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کا یہی تو امتیاز ہے کہ وہ اپنے سفر کو جاری رکھے ہوئے. مزدور ساتھیوں سے اس لمحے کو یادگار بنائیے. اس کے ساتھ ہی آج کی تقریب